औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पाकिस्तान टाइम न्यूज़। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में सबसे पहले मैं ज़िक्र करूंगा सिंध हुकूमत के हवाले से। वज़ीर आला सिंध जनाब जस्टिस मकबूल रिटायर्ड जस्टिस मकबूल बाकर साहब ने तमाम सेक्रेटरीज़ को, तमाम वज़रा को ये ख़ुसूसी हिदायत जारी की हैं कि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले वज़रा, अरकान असम्बली और पार्टी अहदेदारों के कहने पर ना तो कोई ट्रांसफ़र करेंगे और ना किसी की पोस्टिंग होगी। उसके अलावा उनकी जानिब से भेजी गई मुख्तलिफ़ तरक्याती कामों के हवाले से सिफ़ारिशात पर भी अमल दरामद नहीं किया जाएगा। एक तरफ तो वज़ीर आला सिंध के ये सख्त अहकामात हैं तमाम सेक्रेटरीज़ को और उनको बिल्कुल सख्ती से रोका गया है, तो दूसरी जानिब सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी में आए दिन ट्रांसफ़र पोस्टिंगों का सिलसिला जारी है और कहा जाता है कि वहाँ बड़े पैमाने पर मुबैना तौर पर भारी रिश्वत लेकर ट्रांसफ़र पोस्टिंगें की जा रही हैं। जब हमने वहाँ एक महकमा बल्दियात में एक बाला अफसर से इस सिलसिले में आज गुफ्तगू की, तो उनका कहना था कि अगरचे चीफ़ मिनिस्टर साहब ने इस हवाले से सख्त अहकामात सादिर फरमाए, उसके बाद वज़ीर बल्दियात ने भी इस सिलसिले में कहा है कि चीफ़ मिनिस्टर के अहकामात पर सख्ती से अमल होना चाहिए। लेकिन डीजी सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी जो ट्रांसफ़र पोस्टिंगों में कर रहे हैं वो खुद उसके ज़िम्मेदार हैं और अगर कल कहीं जवाबदेह हुए तो वो डीजी सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी ही होंगे। तो एक तो ये तज़ाद मौजूद है। दूसरा नाज़रीन, सबसे जो बड़ी अफसोसनाक और बड़ी हैरत अंगेज़ बात यह है कि निगरान हुकूमत के दौर में एक मरतबा फिर गैंगवार ने अपनी कार्रवाइयाँ शुरू कर दी हैं और गुज़श्ता एक माह से जो गैंगवार की जो सिलसिला है वो बड़ी तेज़ी से वायरल हुआ है। तो बड़ी तेज़ी से जो है गैंगवार ने अपने अहदाफ पूरे करना शुरू किए हैं। आज सराफा बाज़ार में गैंगवार के चंद लोगों ने एकदम हमलावर होकर लूटमार की और बड़ी आसानी से वो भाग निकलने में भी कामयाब हो गए। अगरचा गुज़श्ता 21 दिन से तो सोनारा मार्केट जो थी, गोल्ड मार्केट बंद थी और 2 रोज़ कबल जब वो गोल्ड मार्केट खुली है तो आज वहाँ एक बहुत बड़े पैमाने पर एक बहुत बड़ा ग्रुप ने अचानक हमला किया खारादर मार्केट में और लूट मार करके बड़ी आसानी से चले गए। इसी तरह से पुराने गोली मार में भी मंशियात के हवाले से मुत्तहद ऑपरेशन हुए एक माह के दौरान, लेकिन कोई अभी तक गिरफ्तारी अमल में नहीं लाई जा सकी और ना ही कोई नामवर शख्स को वहाँ से गिरफ़्तार किया गया है। जबकि हमारी इदारों की रिपोर्ट के मुताबिक वहाँ मुख्तलिफ़ ग्रुप जो हैं अब तश्कील दिए गए हैं और मुख्तलिफ़ ग्रुपों ने अपनी जो क्रिमिनल एक्टिविटीज़ हैं उनको महदूद किया है। मसलन कुछ लोग जो ग्रुप्स हैं वो गुटखा वहाँ चला रहे हैं, गुटखे की फ़रोख्त की जा रही है चंद ग्रुपों की जानिब से। चंद ग्रुप जुए के अड्डे चला रहे हैं, कुछ लोगों ने शराब की भट्टियाँ खोली हैं और कुछ लोग वहाँ अगवा बराए तावान का भी काम कर रहे हैं। तो ये तमाम गैंगवार का जो सिलसिला है ये दोबारा शुरू हो गया है, ख़ास तौर पर लियारी के कुछ हिस्से हैं और फिर पुराना गोली मार में इसकी इतलात हैं। लेकिन हमारी निगरान हुकूमत की जानिब से अभी तक कोई उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई नहीं की गई, ना तो अभी तक कोई गिरफ़्तारियाँ अमल में आई हैं। और ये दिन दहाड़े आज जो वाक़या हुआ है सोनारा मार्केट में, ये इंतहाई काबिल अफ़सोस भी है। तो इस सिलसिले में निगरान हुकूमत को अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करनी होगी। नाज़रीन, अब मैं ज़िक्र करूँगा मुत्तहदा कौमी मूवमेंट हैदराबाद की जानिब से जो औरंगी टाउन के जर्मन स्कूल के ग्राउंड पर 15 अक्टूबर को एक जलसा आम का ऐलान किया गया है और उस जलसे के सिलसिले में अगरचे भरपूर तैयारी की जा रही है। मुत्तहदा कौमी मूवमेंट हैदराबाद की राब्ता कमेटी के जो सीनियर मेंबरान हैं उसमें फारूक सत्तार साहब और डिप्टी कन्वीनर जनाब मुस्तफ़ा कमाल साहब बार बार इस बात का इज़हार करते रहे हैं कि जितने भी टाउन्स हैं, टाउन्स की सतह पर जलसों का इनेकाद किया जा रहा है और इन तमाम जलसों में जो 28 या 29 टाउन हैं उनमें मुकामी सतह पर लोग शामिल होंगे, उस जलसे को अटेंड करेंगे। और लेकिन देखने में यह है कि इस जलसे की जो औरंगी टाउन में
15 تاریخ کو اتوار کے روز اس کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ پورے شہر میں اس جلسے کی پبلسٹی کی گئی ہے، بینرز لگائے گئے ہیں، سوشل میڈیا کے ذریعے لوگوں کو اس جلسے میں شرکت کی دعوت دی جا رہی ہے۔ ملیر میں بھی ایسا ہی ہوا تھا، اور متحدہ قومی موومنٹ کے قائد جناب الطاف حسین صاحب نے، بانی متحدہ نے، جب اس کا یہ بائیکاٹ کا اعلان کیا تو ملیر کا بھی جلسہ جو تھا وہ کسی حد تک ان کا ناکام ہوا تھا۔ لیکن اس جلسے کے لیے بھی جس طرح سے انہوں نے ملیر میں اس جلسے کی پبلسٹی کی تھی، تو اورنگی ٹاؤن میں کہ جو جرمن اسکول کا گراؤنڈ ہے اس میں جو جلسہ منعقد کیا جا رہا ہے اس کے حوالے سے بھی پورے شہر میں پبلسٹی کی جا رہی ہے۔ اور ہم نے دیکھا کہ مختلف نیو کراچی کے علاقوں میں، ناظم آباد اور نارتھ ناظم آباد میں بھی ایک لاؤڈ اسپیکر کے ذریعے اناؤنس کیا جا رہا تھا کہ 15 تاریخ کو جلسہ ہے، اس میں تمام لوگ شرکت کریں۔ پھر پمفلیٹ جو تھے وہ فاروق ستار صاحب نے شہر کے مختلف علاقوں میں تقسیم کیے ہیں۔ امین الحق صاحب کو بھی دیکھا جا سکتا ہے، سوشل میڈیا پر ان کی یہ تمام ویڈیوز وائرل ہوئی ہیں کہ وہ پمفلیٹ تقسیم کر رہے ہیں اس جلسے کے حوالے سے۔ لیکن ماضی میں جب الطاف حسین صاحب کی جلسے کی کال ہوا کرتی تھی تو کبھی بھی نہ تو پمفلیٹ تقسیم کرنے کی ضرورت کبھی محسوس کی گئی، اور نہ ہی اس طرح سے اتنی پبلسٹی کی۔ محض موبائل کے ذریعے میسیجز آتے تھے، اور وہ جلسہ جو تھا لاکھوں میں جلسہ ہوا کرتا تھا۔ تو آج صورتحال یہ، اور اسی طرح سے آپ دیکھیں گے کہ 15 تاریخ کو جس طرح سے ملیر میں پورے شہر کے لوگوں کو جمع کر کے ایک کامیاب جلسہ کرنے کی کوشش کی گئی تھی، اور وہ جلسہ کامیاب نہیں ہو سکا تھا، تو اب اورنگی ٹاؤن میں بھی اسی طرز پر جلسہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لیکن الطاف حسین صاحب اور ان کی رابطہ کمیٹی کی جانب سے جو بائیکاٹ کا فیصلہ کیا گیا ہے، تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اورنگی ٹاؤن میں جرمن اسکول کے گراؤنڈ پر ہونے والا جلسہ بھی شاید اتنا اچھا ثابت نہ ہو۔ اور پھر اسی طرح سے جس طرح سے میں نے پچھلے بلاگ میں عرض کیا تھا کہ مقتدر حلقوں نے ان بھادرآباد ٹولے کو کہا ہے کہ وہ اپنی طاقت کا مظاہرہ کر کے دکھائیں، تاکہ جن لوگوں کو شک و شبہات ہیں وہ دور کیے جا سکیں۔ اور لیکن وہ چونکہ ملیر میں بھی اس میں ان کی کامیابی حاصل نہیں ہوئی، اور اورنگی ٹاؤن کی جو صورتحال ہے وہ بھی ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وہ ان کا جلسہ اس قدر کامیاب اس لیے نہیں ہو سکے گا کہ وہ جو ملیر کے لوگ ہیں، جو ملیر کے جلسے میں جن لوگوں نے شرکت کی تھی، انہی لوگوں کو یہاں بلانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور ان کے ذریعے ہی جلسے کو کامیاب کرانے کی کوشش کی جائے گی۔ تو پھر مقتدر حلقے تمام چیزیں نوٹ بھی کر رہے ہیں اور دیکھ بھی رہے ہیں کہ جو دوسری جماعتوں کے مقابلے میں جب کراچی اور حیدرآباد کے شہریوں کو سامنے لایا جا رہا ہے، تو پھر وہ ان شہریوں کی قیادت کرنے کا کون اہل ہو سکتا ہے۔ ناظرین، بانی متحدہ الطاف حسین صاحب نے آج ٹک ٹاک کے ذریعے جو اپنی ویڈیو میں ہماری پاکستان کی مذہبی سیاسی جماعتیں اور دوسری جو تمام سیاسی جماعتوں سے اپیل کی ہے، اور پھر ہماری جو وفاقی حکومت ہے اس سے بھی کچھ سوالات کیے ہیں۔ بانی متحدہ الطاف حسین صاحب نے کہا کہ مسئلہ فلسطین اور اسرائیل کے درمیان جو تنازع ہے وہ 1948 سے اس کا تسلسل جاری ہے، اور مسائل کیا ہیں ان دونوں کے درمیان وہ سب کو معلوم ہے اور سب جانتے ہیں، لیکن کوئی بھی دنیا کی طاقت اس مسئلے کو حل کرنے میں نہ کبھی ماضی میں کسی نے دلچسپی لی ہے، اور نہ اب کوئی ایسی دلچسپی نظر آتی ہے کہ کوئی اس مسئلے کو حل کرے۔ الطاف حسین صاحب نے کہا کہ ہماری جو مذہبی جماعتیں ہیں پاکستان کی، جو مذہب کی ٹھیکیدار ہیں، انہوں نے بھی کبھی کھل کر فلسطینیوں کی حمایت نہیں کی، اور اس وقت جو موجودہ صورتحال ہے اس میں بھی تمام سیاسی جماعتوں کی خاموشی سوالیہ نشان ہے، اور پھر ہماری حکومت کی جانب سے بھی خاموشی ایک سوالیہ نشان ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ فلسطینی ہمارے بھائی ہیں، فلسطینیوں کے لیے ہمیں اٹھ کھڑے ہونا چاہیے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ فلسطین کے حوالے سے ہماری حکومت کو بھی اپنی پالیسی واضح کرنا چاہیے، اور ان تمام مذہبی سیاسی ٹھیکیدار جو ہیں یا دوسری جماعتوں کے لوگ ہیں ان کو بھی اس سلسلے میں اپنا موقف دہرانا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ متحدہ قومی موومنٹ کسی بھی طرح سے فلسطینیوں کو تنہا نہیں چھوڑے گی، ہم فلسطینیوں کے ساتھ ہیں۔ اس مسئلے کا حل نکلنا چاہیے،
फ़लस्तीन اور اسرائیل کے مسائل جو ہیں وہ 1948 سے تاحال نہ ماضی میں کسی نے دلچسپی لی ہے اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے، اور نہ آئندہ محسوس ہوتا ہے کہ کوئی اس مسئلے کو حل کرنا چاہتا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ ہماری کم از کم ہماری جو ملکی سیاسی جماعتیں ہیں، جو مذہبی ٹھیکیدار ہیں، ان کو آگے آنا چاہیے، ہماری حکومت کو بھی اس سلسلے میں اپنا واضح موقف اختیار کرنا ہوگا کہ ہمیں فلسطینیوں کے ساتھ کھڑا ہونا ہے اور فلسطینیوں کی ہمیں بھرپور مدد کرنی ہے۔ تو میں ناظرین انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔